औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमल कामल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रोमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज करता है। जी हाँ, बिल्कुल, आज आपने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा, हाजिरी बच्चा मोकल। मोकल जिनको भी कहा जाता है, और ये बच्चा मोकल जो है ये बहुत ही आसान वजीफा है इसका। आप अगर ये वजीफा करते हैं तो यकीन जाने आपको डर खौफ बिल्कुल नहीं आएगा। इसीलिए थंबनेल के ऊपर मैंने लिखा है कि ये बेज़रर है, यानी कि जिसमें हिसार मारनी पड़ती है वो जाहिर है जनाब अगर हाजिर होगी तो आपको नुकसान देगी। ये वाहिद वो चिला है जिसके अंदर हिसार मारने की आपको जरूरत नहीं है। और वो जो लोग कहते हैं कि हाजिरी नहीं होती जनाब की, जी क्यों नहीं होती? अगर आपका उस्ताद बेहतरीन आपको ट्रेनिंग देने वाला है, बेहतरीन आपको वो राज आपसे शेयर कर जाता है जो असल में राज होते हैं, तो जनाब की हाजिरी हो जाती है। ये जो मोकल है ये कदो कामत में बिल्कुल छोटा, यानी कि आपको 9 से 10 साल का ऐसे लगेगा कि जैसे 10 साल का बच्चा आ गया है, लेकिन ये बड़ा ताकतवर एक जिन है जो कि सिर्फ और सिर्फ जायज काम करता है, नजायज काम बिल्कुल नहीं करेगा अमल के। तो लिहाजा आज का जो चिल्ला है इसके ऊपर आज की जो ट्रेनिंग है वो खैर मैं मुकम्मल तो नहीं बताऊंगा, लेकिन इस बात की आपको गारंटी देता हूं कि जो लोग मेरे शागिर्द हैं ये चिल्ला करना चाहेंगे, जो लोग शागिर्द डलना चाह रहे हैं, जाहिर है मैं उस्तादी शागिर्दी की फीस चार्ज करता हूं बाकायदा तौर पे, और इसके जो कोड है, इसके जो राज हैं वो बाकायदा तौर पे बताऊंगा, क्या तरीकाकार है। आइए इस चिल्ले की तरफ चलते हैं, इस वजीफे की तरफ चलते हैं, और मैं आपको बताता हूं कि ये वजीफा कैसे होगा। और यहाँ पे ये बात करना मुनासिब समझूंगा, ये जो चिल्ला है इसके लिए आपको दूर दराज कहीं जाकर मकान लेकर जरूरत नहीं है कि आप वहां पे चिल्ला करें। ये चिल्ला वाहिद ऐसा चिल्ला जो अपने घर में भी कर सकते हैं, खवातीन भी कर सकती हैं और मर्द हजरात भी कर सकते हैं। जिस कमरे में आप ये चिल्ला सरंजाम देंगे उस कमरे को बिल्कुल सामान से खाली कर लें और उसे अच्छी तरह धोकर साफ कर लें, उसे गुस्ल दे दें ताकि उसमें कोई नापाकी का अंसर ना रह जाए। उसको अच्छी तरह धूनियों से पाक कर लें। फिर उसके बाद जनाब आप तमाम जलाली जमाली जल्दी परहेज करने के बाद 1 दिन 2 दिन पहले ही आप जलाली जो परहेजात होते हैं कोशिश तो करें कि 3 दिन ही परहेज आप शुरू कर दें, कि अगर आप आने वाली नौचंदी जुमेरात को अगर आप ये चिल्ला करेंगे तो 3 दिन पहले ही आप अपने परहेज करना शुरू कर दें और कोशिश करें कि 5 वक्त की नमाज पढ़ें, तो फिर तो सोने पे सुहागा है। तो जनाब उस कमरे में आपने नौचंदी जुमेरात को दाखिल होना है पाक साफ कपड़े पहन के। जो कपड़े पहले दिन आपने पहनने हैं वही मुसलसल वही कपड़े चलेंगे आपके चिल्ले में। और ये कोई इतना लंबा चिल्ला नहीं है, तो इसकी इबारत भी कोई लंबी नहीं है। आपने जनाब जब कमरे में दाखिल हुए, मसल्ला बिछाया, बिछाने के बाद आप उस पर बैठ गए। अच्छा, मेरी हर वक्त मैं ये बताता हूँ तमाम लोगों को कि जो लोग चिल्ला कशी कर रहे हैं वो 2 नफल कामयाबी अमल के जरूर पढ़ लिया करें, बहुत अच्छा होता है, वो फिर कामयाबी की जमानत हो जाते हैं। फिर उसके बाद आपने 21 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। अब दरूद पाक इब्राहिमी पढ़ ले, जो आपको आता है वो पढ़ ले। 21 मरतबा दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने 1121 मरतबा पढ़ना है या हलीम ज़िलायात लहू कुल्लु शै मिन खल्क़। क्या? या हलीम ज़िलायात लहू कुल्लु शै मिन खल्क़। छोटी सी ये इबारत है, छोटा सा ये इसमें आजम है। 1121 मरतबा आप पढ़ने के बाद आपने 21 मरतबा दरूद पाक पढ़ा और अल्लाह से दुआ कर ली कि या अल्लाह मुझे कामयाबी अता फरमा। इसी तरह ये हो गया पहले दिन का चिल्ला, पहले दिन आपने इसको सरंजाम दिया। इसी तरह आपने मतवातर वक्त मुकर्रा पर आपने उस कमरे के अंदर दाखिल होना है। दाखिल होने के बाद आपने इसी तरह 2 नफल पढ़ने कामयाबी अमल के और 21 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। 1121 मरतबा आपने या हलीम ज़िलायात लहू कुल्लु शै मिन खल्क़ आपने पढ़ना है और फिर 21 मरतबा दरूद पाक पढ़ के कामयाबी की दुआ कर दी। अब उसका प्रोसेस क्या है कि जब आपको कोई हफ्ता 10 दिन हो जाए तो आहिस्ता आहिस्ता जनाब ये जो बच्चा मोकल है ये नमूदार होना शुरू हो जाएगा, ये आपको नजर आना शुरू हो जाएगा। खूबसूरत शक्ल में, खूबसूरत लिबास में है,
یہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا، اور ایون کہ جب وہ مکمل متشکل ہو جائے تو وہ آپ کے سامنے آ کے بیٹھ جایا کرے گا، آلتی پالتی مار کے بیٹھ سکتا ہے، جیسے ہم نماز میں بیٹھتے ہیں ویسے بھی وہ سامنے بیٹھ کے آپ کی یہ عبارت مکمل وہ سنا کرے گا۔ جب وہ 1121 مرتبہ آپ کی تعداد پوری ہونے لگے گی تو یہ آپ کی آنکھوں سے اوجھل ہو جائے گا۔ آپ نے اس دوران اس کو بلانا نہیں ہے، اس نے خود ہی آپ سے گفتگو کرنی ہے۔ اگر وہ گفتگو کرنا چاہے تو آپ کر لیں، جو سوال کرے اس کا وہ جواب دے سکتے ہیں آپ، لیکن جو لفظ تسخیر کا ہے کہ یہ لفظ ایسا ہے کہ جب وہ بولے گا آپ سمجھے یہ غلام ہو گیا میرا، وہ لفظ یہ ہے کہ اس موکل نے آپ سے پوچھنا ہے کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، آپ کو مجھ سے کیا مطلب ہے، مجھے آپ نے کیوں حاضر کیا ہے، کس مقصد کے لیے۔ تو وہاں عامل کا بنتا ہے کہ عامل اپنی پڑھائی پوری کر کے اسے کہے کہ میں دنیاوی کام بے شمار رکھتا ہوں، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ حامی بھر لے گا کہ ٹھیک ہے میں آپ سے دوستی کرتا ہوں۔ پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جن پیار محبت پہ دشمنی داری میں دنیا داری میں بے شمار کام ہے، اس میں آپ کی معاونت اور مدد چاہتا ہوں، وہ حامی بھر لے گا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد اینڈ پہ آپ نے اسے یہی پوچھنا ہے کہ اپنے حاضر ہونے کا طریقہ بتا دیں تاکہ میں آسانی سے آپ کو بلا سکوں۔ وہ موکل بڑا خوش ہو کر آپ سے مخاطب ہوگا کہ میرا یہ طریقہ ہے آنے کا، تو یہ طریقہ کیا کرو تو میں حاضر ہو جایا کروں گا۔ بالکل، تو پھر آپ اس کے بعد اس کو کہیں کہ ٹھیک ہے آپ جا سکتے ہیں۔ ایک وعدہ اس سے یہ بھی لینا ہے آپ نے کہ آپ نے ہر وقت مجھے ستانا نہیں ہے، میرے پاس نہیں رہنا، جب میں بلاؤں اس وقت آپ نے آنا۔ یہ بڑا اہم لفظ ہے، یہ عامل کو چاہیے کہ ذہن نشین کر لے کہ جب میں آپ کو بلاؤں آپ نے تب آنا ہے، آپ نے ہر وقت میرے پاس حاضر نہیں رہنا۔ تو وہ حامی بھر لے گا کہ ٹھیک ہے، جب آپ اس کو چاہیں گے بلا لیا کریں گے۔ آپ نے اس کو کیا رخصت کرنے کے بعد آپ نے اللہ سے دعا کی کہ اے پروردگار تیرا شکر گزار ہوں کہ مجھے کامیابی عطا فرمائی۔ آپ نے صبح سفید شرینی کے اوپر ختم شریف دلوانا ہے موکلات کا، یعنی کہ آپ سفید برفی بھی لے سکتے ہیں، بہت ساری سفید رسگلے بھی ہیں، سفید اور بھی بہت ساری چیزیں جو میٹھی ہیں، ان کے اوپر آپ موکلات کا ختم شریف دلوا کے بچوں میں تقسیم کریں، خود بھی گھر والوں کو کھلائیں، باہر بچوں میں بھی تقسیم کر دیں، اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ میں ایک موکل کا مالک ہو گیا ہوں۔ بہت ساری دنیا آپ سے کام لینے آیا کرے گی تو آپ اس موکل کو حاضر کر کے وہ کام سر انجام دیا کریں گے۔ اور یہاں پہ ایک تلقین ہے کہ اس موکل سے آپ نے کوئی نجائز کام نہیں لینا۔ اگر آپ نے کوئی نجائز کام اس کا کہہ دیا تو آپ کے جان کے لالے پڑ جائیں گے۔ جائز کام بھی بے شمار ہیں، وہ نہیں ختم ہوتے۔ آپ دنیا کے جائز کام سر انجام دے رہے ہیں، بیماریوں کے اوپر کام کر رہے ہیں، بیماریوں کا پتہ لگا رہے ہیں کہ اس بیماری کی کون سی شفا کی دوائی ہے، تو جناب یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ بہت سارے کام جائز ہیں، وہ جناب آپ موکل کے مشورے سے کر سکیں گے۔ تو لہٰذا آپ نے اس موکل کے جب آپ مالک بن جائیں گے تو پھر روزانہ کتنی مرتبہ وہ تعداد پڑھنی ہے تاکہ موکل آپ کے قبضے میں رہے، وہ میں ان لوگوں کو بتاؤں گا جو لوگ میرے شاگرد ہیں، جو لوگ دلچسپی رکھتے ہیں اس چلے میں، کیونکہ میں استادی شاگردی کی فیس چارج کرتا ہوں باقاعدہ طور پر، اور جب تک میں میرے شاگرد جو سے استادی شاگردی نہیں کرتے اس وقت تک میں انہیں یہ بتاؤں گا بھی نہیں۔ اس میں جو چند کوڈ جو ان سے میں نے رکھ لیے ہیں وہ اس لیے رکھ لیے ہیں کہ بھائی میرا حق جو بنتا ہے استادی شاگردی کی فیس وہ میں ضرور لیتا ہوں۔ تو لہٰذا اگر آپ اس موکل کے مالک بننا چاہتے ہیں، اس کی تسخیر چاہتے ہیں، تو جناب یہ چلہ بے ضرر ہے، اس سے ذرا خوف نہیں آتا، بلکہ جس طرح ہی آپ کرتے جائیں گے آپ کو بہت ہی اچھا لگے گا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ نے جس کمرے کے اندر یہ چلہ کشی کرنا ہے وہ اس میں آپ چھوٹی سی موم بتی جلا لیں، نہ بھی جلائیں، اندھیرے میں کریں گے تو زیادہ اثر ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں آج کا میرا جو عمل ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو چلہ ہے بے ضرر ہے، بے ضرر ہے، بے ضرر ہے، یعنی ڈر اور خوف بالکل نہیں آتا۔ یہ موکل آپ کے اوپر پریشر بالکل نہیں ڈالتا کسی بھی قسم کا، اور بہترین چلہ ہے، بڑا طاقتور یہ موکل ہے، مشکل سے مشکل جو سے کام یہ سر انجام دیتا ہے۔ میرا تجربہ اس کے اوپر 2011 12 13 تک رہا، اور میرے پاس یہ رہا، کچھ وجوہات کی وجہ سے مجھے جو میرے پاس جنات تھی میں نے تصویر کی تھی وہ چھوڑنا پڑی، پھر آج تک بھی پچھتایا کہ میرے پاس یہ جن کیوں نہیں ہے۔ لیکن آپ کوشش کر لیں، میرے جو شاگرد ہیں کیونکہ اس کے اوپر میرا تجربہ ہے،
میں بڑے اچھے طریقے سے اس پہ آپ کو تربیت دے سکتا ہوں۔ آنے والی نئی ویڈیو تک ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔